بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ڈیئر اسٹوڈینٹس۔ آج کی ویڈیو میں میں آپ کو ایک لیٹیسٹ اپ ڈیٹ سے آگاہ کروں گا۔ لیٹیسٹ اپ ڈیٹ یہ ہے کہ تمام تعلیمی ادارے 31 مئی تک بند رہیں گے۔ یاد رہے کہ اس سے پہلے میں نے ایک نوٹیفکیشن سے آگاہ کیا تھا، لیکن وہ نوٹیفکیشن ان طلباء کے لیے تھا جن کے پیپر ہو رہے تھے یا ہونے والے تھے۔ ان کے لیے پہلا نوٹیفکیشن تھا کہ ان کے پیپر 31 مئی تک نہیں ہوں گے، ٹھیک ہے، وہ امتحانات کے متعلق تھا۔ لیکن اب جو نوٹیفکیشن آیا ہے یہ تمام تعلیمی اداروں کے لیے آیا ہے کہ 31 مئی تک تمام تعلیمی ادارے بند رہیں گے، آپ کے اسکول، آپ کے کالجز، آپ کی یونیورسٹیز، یعنی جون سے ان کا آغاز ہوگا۔ تو اس میں یہ بھی کہا ہے کہ جو آپ کو پہلے 3 ماہ کی چھٹیاں ہوتی تھیں یا 2.5 منتھ کی، وہ اب نہیں ہوں گی۔ جو اب آپ کو چھٹیاں کر دی گئی ہیں صرف یہی ہوں گی۔ 1 جون سے آپ کے اسکول، کالجز، یونیورسٹیز کا باقاعدہ آغاز کیا جائے گا۔ لیکن یہ تو حکومت نے فیصلہ کیا ہے، 31 مئی تک کی بات انہوں نے کی ہے۔ اب میرے خیال کے مطابق ایسا ہوگا کہ آپ کی چھٹیوں میں بعد میں پھر دوبارہ اضافہ ہوگا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جون جولائی میں بہت زیادہ گرمی ہوتی ہے، ممکن نہیں کہ آپ کے ادارے کھلیں کیونکہ گرمی بہت زیادہ ہوتی ہے۔ تو 31 مئی تک تو ابھی انہوں نے حتمی فیصلہ کیا ہے کہ آپ کے ادارے بند رہیں گے، تمام تعلیمی ادارے بند رہیں گے۔ لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ممکن ہے کہ بعد میں پھر چھٹیوں میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ اب دوسرے نمبر پہ ہم بات کرتے ہیں پیپروں کی۔ جیسے 9th کے 2 پیپر ہوئے ہیں، ابھی باقی کچھ رہتی ہیں، 10th کے پریکٹیکلز رہتی ہیں، انٹر، بی اے، بی ایس سی کے پیپر ابھی ہونے والے ہیں، کیا یہ جون میں ہوں گے؟ پہلی بات، جس طرح کی صورتحال ہے چانسز نہیں کہ آپ کے جون میں پیپر ہوں۔ آپ مارکیٹ میں کچھ ایکسپیکٹڈ ڈیٹ دیکھ رہے ہیں کہ فلاں ڈیٹ کو انٹر کے پیپر ہوں گے، فلاں کو میٹرک کے ہوں گے، تو یہ کوئی بھی ابھی تک کسی بھی قسم کی ڈیٹ شیٹ یا فائنل اناؤنسمنٹ نہیں ہوئی، سب ایکسپیکٹڈ ہے۔ لیکن جس طرح کی صورتحال ہے چانسز نہیں جون میں پیپر ہوں۔ ہاں، آپ جولائی تک ویٹ کر سکتے ہیں کہ جولائی کو ہو سکتی ہیں۔ اگر فرض کیا جون جولائی میں بھی آپ کے پیپر نہ ہوئے، تو پھر چانسز ہیں کہ آپ کے سال پیپر نہ ہوں۔ اس میں پھر یہ آپشن ہو سکتا ہے کہ جیسا 9th والے جن بچوں نے کچھ پیپر دیے ہیں 2، تو ان کو بھی وہ کینسل کر کے اس طرح کر سکتی ہیں کہ 9th اور 10th کے اکٹھے آپ سے پیپر لے سکتے ہیں، ایسا بھی ہو سکتا ہے۔ یا پھر ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کا یہ سال ضائع بھی جا سکتا ہے، 2021 میں دوبارہ وہ 9th کے پیپر لیں۔ اس میں یہ بھی ہے کہ اگر جب بھی آپ کے دوبارہ 9th کے پیپر لیے جائیں گے، صرف 9th کے پیپر لیے جائیں گے، پھر جو آپ نے پیپر دے دیے ہیں یہ دوبارہ نہیں ہوں گے۔ ہاں، اس طرح ہو سکتا ہے جب 9th 10th کو وہ اکٹھے اگلے سال لے لیں، یہ اگر آپشن حکومت سلیکٹ کرتی ہے کہ 9th 10th کے ہم اکٹھے پیپر لیں، پھر آپ کے 9th کے جو پیپر ہو چکے ہیں اس کو وہ کینسل کر دیں گے۔ تو جس طرح کی صورتحال ہے اس کے مطابق میں بتا رہا ہوں کہ جون میں چانسز کم ہیں۔ اگر حالات بہتر ہوتے ہیں پھر جون میں پیپر ہو سکتے ہیں، جون میں یا جولائی میں ہو سکتے ہیں۔ اگر حالات خراب رہے پھر یہ سال ضائع جا سکتا ہے۔ اس میں یہی پوسیبل ہے کہ آپ کے دوبارہ 9th کے 2021 میں بھی ہو سکتے ہیں۔ اگر وہ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کا سال ضائع نہ ہو، پھر 9th 10th کے بھی اکٹھے لے سکتے ہیں۔ لیکن ابھی اس طرح کی کوئی انہوں نے کسی بھی آپشن کا ذکر نہیں کیا، یہ تو میں خود سے بتا رہا ہوں کہ اس طرح ہو سکتا ہے۔ دعا کریں کہ حالات بہتر ہوں تاکہ جو آپ کا سال ہے وہ ضائع نہ ہو، آپ کے جون یا جولائی میں پیپر ہو جائیں، ٹھیک ہے۔ جب بھی اگر حالات ٹھیک ہوتے ہیں، یاد رکھیں اگر جون کی ہم بات کریں، اس میں نہ صرف 9th کے سٹارٹ ہوں گے، 10th کے جو پریکٹیکل ہیں وہ بھی سٹارٹ ہوں گے، انٹر، بی اے، بی ایس سی سب کے پیپر سٹارٹ ہوں گے، ٹھیک ہے۔ لیکن وہ بہت زیادہ لیٹ نہیں کریں گے، اگست یا آگے جا کے وہ نومبر دسمبر میں پیپر لیں، ایسا ممکن نہیں۔ اگر اس طرح وہ کرتے ہیں پھر رزلٹ کب دیں گے؟ اگر رزلٹ دیں گے نئی کلاسز کب بیٹھیں گی، پھر اگلے پیپر کب ہوں گے؟ وہ سارا سال اس طرح پھر وہ ڈسٹرب ہوتا ہے، تو کلاسز جو ہیں وہ سارا نظام درہم برہم ہو جاتا ہے۔ اس وجہ سے اگر جون جولائی میں نہیں ہوتے پھر وہ سال ضائع ہونے کے بھی چانسز ہیں۔ تو امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ، تھینکس فار واچنگ۔